جو سوال آپ نے کیا کہ دعائے قنوت یاد نہیں تو اس کی بجائے قل ھو اللہ تین بار پڑھ لے، یہ تو میرے عزیز بالکل غلط بات ہے۔ دعائے قنوت کے بدلے کوئی دعا پڑھ سکتا ہے، اگر وہ دعا جو عام طور پر پڑھی جاتی ہے اللہم انا نستعینک یا اللہم اہدنی، وہ یاد نہیں تو آپ کوئی دعا پڑھیں، بے شک رب اجعل لی مقیم الصلاۃ، رب اغفر لی ولی والدی، ایسی دعائیں ربنا آتنا، دعا کرنی ہے دعا، یہ قرآن کا موقع نہیں کہ قرآن شروع کر دیں، قرآن مجید نہیں پڑھنا، بالکل غلط بات ہے کہ آدمی یہاں قل ھو اللہ شروع کر دے، یہ کیا توقع ہوا، وہ ربک فرلی دو بار کہہ لے، ایک بار کہہ لے، چلو قنوت ہوگی، کوئی دعا پڑھے جو بھی اس کا جیت جاتا۔ اور سارے لوگ یہ بھی سن لیں کہ دعائے قنوت کسی دعا کا نام نہیں، یہ بھی ذہن سے نکالیں کہ کوئی دعا دعائے قنوت ہے، سوال ہوتا دعائے قنوت سنا، دعائے قنوت کون سی ہے، جو دعا میں آج بھی سے کروں گا وہ دعائے قنوت ہے، صحابہ اور تابعین کا پڑھیں کوئی پابندی نہیں، کبھی کوئی پڑھ رہے تھے کبھی رو رو کے اپنی مانگتے، کیوں تم پوچھتے ہو کہ دعائے قنوت فلاں ہے فلاں، کوئی یاد کرنے کی بات نہیں، جو پسند آئے، ابن مسعود رضی اللہ عنہ یا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اگر اللہ میں نستعینوں کا پسند تھی، وہ بھی وتر میں نہیں انہوں نے پڑھی، فجر کی نماز میں پڑھتے تھے جب قنوت پڑھی جاتی، اس میں اللہ نازلہ قنوت نازلہ، یہ جو ہے نا اللہ مہدنی، یہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ اپنے جد امدد علیہ الصلوۃ والسلام سے سنی تھی، وتر میں پڑھتے تھے، مگر یہ بھی کوئی حکم نہیں ہو گیا کہ یہ پڑھو، کئی لوگوں کا تھا کہ انہوں نے جب کوئی حدیث شریف میں دعا پڑھی یا قرآن میں، انہوں نے کہا میں تو اپنی قنوت میں اس میں کو پڑھ سکوں، ایک ٹکڑا میں پڑھ لوں، ابن ماجہ شریف کی حدیث ہے، دعا آپ بھی لکھ رہے ہیں، قنوت الگ ہے، یہ سارے بندے نوٹ کریں، ایک ٹکڑا ہی پڑھوں گا، دعا لمبی ہے، رب آئنی ولا تو نہ لیا، ون سر نی ولا تنسر علیا، وم کر لی ولا تم کر لیا، وح دنی و یسر الہدا لی، ون سر نی علا من بغا لی، اللہ میری مدد کرنا میرے مقابلے میں جو دوسرا فریق اس کی مار نہ کرنا، میرے لیے تدبیر کرنا میرے دشمنوں کے لیے کوئی تدبیر نہ کرنا، میرے لیے ہدایت کا راستہ آسان کر دے اور اس میں برکت دے، اور جو میرے خلاف ہیں مجھ پر زیادتی کرتے ہیں ان کے مقابلہ میری مدد، آگے بھی لمبی دعا جو اس راوی نے کہا یار مجھے اتنی پسند ہے میں اپنی قنوت میں یہ پڑھوں، یہ میں نے اس لیے کہہ دیا قنوت میں آپ کروڑ دعا بھی جمع کر سکتے ہیں، دیکھتے نہیں حرم شریف میں جب امام دعا کرتے ہیں پونا پونا گھنٹہ کرتے، قنوت کو کھلا کریں کہ آج ہی سے دعا قنوت، آج ہی سے جو دعا کریں گے وہ قنوت، مسجد اس لیے قل ھو اللہ نہیں پڑھ، قل ھو اللہ تو قرآن شروع کر دیا، دعا تو رہی نا، ٹھیک ہے دوسری